الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإله إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد ولا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا رافي الدرجات اللهم يا حل المشكلات اللهم يا مجيب الدعوات. مولاي كريم الهي كارسازا بندا نوازا یہ حاضر شدہ نظر و نیاز تبرکات کا سبب دعا خانی کا سبب فاتحہ خانی کا سبب یا رب العالمین سب سے پہلے تو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما یا رب العالمین. بعد اس کا سبب حضور پر نور شافی یوم النشور محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار نبوت میں نظر ہے مولا کریم تو اسے قبول فرما یا رب العالمین. حضور کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام تمام صحابہ کرام صحابیات تابعین تب تابعین جملہ خلفائے راشدین کی بارگاہ میں نظر ہے مولا کریم تو اسے قبول فرما یا رب العالمین. خصوص بالخصوص اس دعا خانی کا ثواب شہنشاہ کولار سر تاج ولایت حضور سیدنا خطب غوری مداری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں نظر ہے مولا کریم تو اسے قبول فرما یا رب العالمین. خصوص بالخصوص اس دعا خانی میں فاتحہ خانی میں جتنے بھی عمائدین شہر خصوص بالخصوص عالی جناب الحاج نصیر احمد صاحب ایم ایل سی ان کے علاوہ کولار کے عظیم الشان معروف و مشہور ایم ایل اے عالی جناب کتو منجو صاحب جو ان کے دربار میں حاضر ہوئے مولا عالی جناب کتو منجو صاحب اور عالی جناب الحاج نصیر احمد ایم ایل سی صاحب کی حاضری کو اور عالی جناب امین کمار صاحب انیل کمار ایم ایل سی یہ سب حاضر ہیں مولا ان لوگوں کی حاضری کو سرکار قطب غوری کے بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرما یا رب العالمین. شہر کولار کے تمام لوگوں نے خصوص بالخصوص مسلمانوں نے کولار کے نئے ایم ایل اے عالی جناب کتور منجو صاحب کو چن کر لائے مولا اسی طرح سے خوب خوب خدمات کرنے کی انجام کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین. خصوص بالخصوص ان کے ساتھ قوم ملت کے ہمدر عالی جناب الحاج نصیر احمد صاحب بھی اپنا قیمتی وقت نکال کر تیرے مقبولان بارگاہ میں حاضر ہے مولا ان کی بھی دلی نیک مقصدوں کو پورا عطا فرما یا رب العالمین. تمام باشندگان کولار شہر کولار کے Thank you.